चलो कट आउट हो गया। गेमिंग है ना, गेम 1.5 GB ले लिया है। मेमोरी नहीं 2 GB ले लेते हैं। مجلس کے اندر تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم سنت کو زندہ کیا گیا ہے۔ اے مولا، یقیناً اس سنت کو زندہ کرنے میں بہت ساری غلطیاں، بہت ساری کوتاہیاں اور بہت ساری لغزشیں ہوئی ہیں۔ مولا، غلطیوں کو، کوتاہیوں کو اور لغزشوں کو معاف فرما دیجئے۔ اے مولا کریم، اس نکاح کو ہر اعتبار سے خیر و برکت کا ذریعہ بنا دیجئے۔ اے مولا کریم، اس نکاح کے ذریعے سے دو خاندان کو آپس میں جوڑا گیا ہے۔ اے مولا، دونوں خاندان میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اتحاد و اتفاق پیدا فرما دیجئے۔ اے مولا کریم، دلہا اور دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت پیدا فرما دیجئے جیسی محبت آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان تھی۔ اے مولا، ایسی ہی محبت پیدا فرما دیجئے جیسا آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کے درمیان تھی۔ اے مولا کریم، دلہا اور دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت پیدا فرما دیجئے جیسی محبت حیدر قرار شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ اور خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے درمیان تھی۔ اے مولا کریم، ان دونوں سے چلنے والی نسلوں کو نیک صالح اور دیندار بنا دیجئے۔ اے مولا کریم، ان دونوں کے ذریعے سے چلنے والی نسلوں کو نیک صالح اور دیندار بنا دیجئے۔ اے مولا کریم، دونوں کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما دیجئے۔ اے مولا کریم، دونوں کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما دیجئے۔ اے مولا کریم، دلہا اور دلہن کو تمام شروروں کے پھنسے بچا لیجئے۔ اے اللہ، دونوں کی تمام شروروں کے پھنسے حفاظت فرما دیجئے۔ اے مولا، حاسدوں کے حسدوں سے، شریروں کی شرارتوں سے، فتنہ پروروں کی فتنہ پروریوں سے اور بدماشوں کی بدماشیوں سے دلہا اور دلہن کی حفاظت فرما دیجئے۔ اے مولا کریم، اس مجلس کی برکت سے ہم تمام لوگوں کے تمام گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما دیجئے۔ اے مولا، ہم تمام لوگ کی تمام جائز تمناؤں کو پوری فرما دیجئے۔ اے مولا، اس مختصر سی دعا کو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دیجئے۔ صلی اللہ عنا محمد اللہ و اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جینا پسند ہے۔